अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ 360 और मैं हूं आपकी मेज़बान तूबा खिज़रहैन। नाज़रीन, आज के मुद्दे में बात करेंगे यौम अरफा के हवाले से। आप और मैं सुनते हुए आ रहे हैं बचपन से अरफा होता क्या है, इसे अरफा क्यों कहते हैं और अरफा के दिन की क्या फजीलत है। आज के प्रोग्राम में आपसे इस बात को शेयर करेंगे। और वो तमाम बच्चे या वो तमाम नौजवान जिन्हें नहीं पता कि अरफा क्या होता है, तो उनके लिए ये एक बहुत इन्फॉर्मेटिव और बहुत ज़बरदस्त वीडियो साबित होगी। तो सबसे पहले तो आपको ये बताएं कि अरफा माह ज़िलहज की 9 तारीख वाले दिन को कहा जाता है, यानी 9 ज़िलहज को अरफा कहते हैं। अरफा के दिन की इस्लाम में बहुत ज़्यादा अहमियत भी है और बहुत ज़्यादा फजीलत भी है। अरफा का जो ये नाम है ये सरज़मीन अरफात से लिया गया। और आपको ये बताएं कि ये जो अरफा है यानी ये पहाड़ों के दरमियान एक मालूम और शनाख्त शुदा जगह है जिसे अरफा कहते हैं और अरफात कहते हैं। अब जब ये अरफात का मैदान है, यहाँ पर हाजी तमाम तर जमा होते हैं हज का फरीज़ा अदा करने के लिए 9 ज़िलहज को, और इसलिए इसे मैदान अरफात कहते हैं और इस दिन को कहा जाता है अरफा। अरफा का दिन जो है वो मुसलमानों के लिए बहुत ज़्यादा मोतबर है, बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल है। क्यों? क्योंकि इस दिन अल्लाह ताला तमाम तर मुसलमानों को बख्श देता है। इस दिन वो लोग भी महरूम नहीं रहते जो हज अदा नहीं कर रहे होते। हज जो अदा कर रहे होते हैं या जो हाजी होते हैं उनके लिए तो ये दिन बहुत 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 ज़्यादा अहमियत का हामिल है और बहुत फजीलत वाला दिन है। लेकिन अल्लाह ताला ने इस दिन को उन लोगों के लिए भी महरूमी नहीं रखा जो हज अदा नहीं करे। यानी जो लोग हज अदा नहीं कर रहे, जो इस साल हज पे नहीं जा सके, वो अपने घरों में रहकर अस्कार करें और रोज़ा रखें तो अल्लाह ताला उनके भी गुनाह बख्श देते हैं। आपको ये बताएं कि अरफा के दिन जो सबसे ज़्यादा जिस काम को करने पे जोर दिया गया है वो है दुआ और इस्तग़फ़ार करने को कहा। यानी आप अपने लिए दुआ मांगे, अपने अहले खाना के लिए दुआ मांगे, अच्छे मुस्तकबिल के लिए दुआ मांगे और इस्तग़फ़ार की कसरत करें, क्योंकि इस दिन अल्लाह ताला मुसलमानों को बेइंतहा बख्शता है, बहुत ज़्यादा बख्शता है और अल्लाह ताला किसी की भी दुआ को रद्द नहीं करता। रिवायत में मिलता है कि अल्लाह ताला जो है वो यौम अरफा अल्लाह की पहचान और शनाख्त का दिन है। इस दिन अल्लाह ताला अपने बंदों की तमाम तर इबादतों को कबूल करता है और अल्लाह ताला उन्हें अपनी अताअत की दावत देता है। इस दिन जो हज्जाज कराम है मैदान अरफात में जमा होते हैं दुआ इस्तग़फ़ार के साथ हज का फ़रीज़ा अदायगी के लिए। वो हज के फ़रीज़े की अदायगी के लिए ताला का शुक्र अदा करते हैं कि या अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने हमें हज की तौफ़ीक अता फरमाई। जो इस साल हज पे नहीं जा सके, हम दुआ करते हैं कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उन्हें अगले साल हज पर बुलाए, हमें भी बुलाए और आपको भी बुलाए। कुरान और सुन्नत में हज के जो 10 दिन के अयाम हैं, यानी पहले ज़िलहज से लेकर 10 ज़िलहज तक, इनकी बहुत ज़्यादा फजीलत है और इनकी फजीलत इतनी ज़्यादा है कि यहाँ पर अस्कार, दुआएं, इस्तग़फ़ार करने की अहमियत पर बहुत ज़्यादा ज़ोर दिया गया है। अल्लाह ताला अपने चाहने वालों को, अल्लाह ताला मुसलमानों को इस बात की तलकीन करता है कि इन 10 दिनों में मुझसे जो भी मांगोगे मैं वो अता करूँगा, बेतहाशा अता करूँगा। क्योंकि इस दिन, ये जो 10 दिन होते हैं, इनमें अल्लाह ताला की रहमत अपने उरूज पे होती है, अपने जोश पे होती है। अल्लाह ताला जो भी पुकारता है उसकी पुकार को रद्द नहीं करता और उसकी पुकार को जाने नहीं देता। अल्लाह ताला उसकी पुकार सुनता है। आपको ये बात बताएं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये जो हज के दिन होते हैं ना, और ख़ास करके अरफा का दिन, इस दिन शैतान सबसे ज़्यादा ज़लील ख्वार होता है। क्यों? क्योंकि शैतान ये देखता है कि अल्लाह ताला बेतहाशा लोगों को बख्श रहे हैं, मरहूमीन की मग़फ़िरत कर रहे हैं, जो दुनिया में, जो ज़मीन पर रह के अल्लाह को पुकार रहे हैं, अल्लाह उन्हें खुद सुन रहा है। उनके और अल्लाह के दरमियान कोई हिजाब, दुआ के दरमियान कोई हिजाब नहीं है। आपको ये बात बताएं कि हदीस में ये आता है ना कि दुआ का हिजाब होता है, यानी दुआ अपने हिजाब में होती है और जब मुसलमान दुरूद पढ़ता है तो जब वो दुरूद पाक पढ़ता है तो फिर वो दुआ अल्लाह ताला तक पहुंचती है, और अगर वो बग़ैर दुरूद पाक पढ़ते हुए दुआ मांगता है तो दुआ हिजाब में रहती है, यानी कि दुआ फिर सफ़र नहीं कर पाती। मगर ये अरफा का दिन ऐसा है कि अल्लाह ताला खुद सुन रहे होते हैं, तमाम तर दुआएं, इस्तग़फ़ार बेतहाशा बख्शते हैं। और अल्लाह ताला फरिश्तों से फरमाता है कि देखो ये जो लोग हैं जो मैदान अरफात में हाजी आ रहे होते हैं, देखो कितने ज़्यादा ये अपने आप को तकलीफ़ में डाल के, परेशानी में डाल के, धूल मिट्टी में अटे हुए मेरी रहमत की तरफ आ रहे हैं। और जो लोग रोज़ा रखते हैं, इस दिन अस्कार कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला उनकी तरफ भी तवज्जो फरमाता है और कहता है कि देखो ये लोग तौबा कर रहे हैं, इस्तग़फ़ार करें, मेरी रहमत तलब करें और मैं इनको बख्शने वाला बेशक मेहरबान हूँ। नाज़रीन, अरफा की फ़जीलत तो मैंने आपको बता दी, लेकिन अरफा के दिन की बहुत ज़्यादा अहमियत और भी कई ज़्यादा एतबार से है। एक तो ये कि इस दिन हज्जाज कराम मैदान अरफात में जमा होते हैं हज की अदायगी के लिए, अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे होते हैं। दूसरी जानिब आज के दिन बहुत सारे तारीख़ के हवाले से हम बात करें तो ऐसे
بہت سارے واقعات ہیں جو بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں. بقرہ عید یا حج، یہ جو 10 دن ہوتے ہیں، یہ جو ہم دیکھتے ہیں کہ ذی الحج کے 10ویں روز قربانی ہم کرتے ہیں، اس قربانی کا تعلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خواب سے ہے. اور حضرت ابراہیم نے خواب دیکھا تھا، اور یہ سنت ابراہیمی ہم اسے کہتے ہیں. لیکن ہم نے شاید اب صرف یہ سمجھ لیا ہے کہ عید قربان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قربانی کر دو، جانور کو پکڑو اور اس کو ذبح کر دو اور گوشت بانٹ دو، لو بھائی قربانی ہو گئی. نہیں، اللہ تعالیٰ نے قربانی کے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو خواب دکھایا تھا، اس میں ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو دکھایا تھا. اللہ تعالیٰ کا مقصد یہ نہیں تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دمبے کی قربانی کریں اور پھر مسلمان گائے بکرے جو بھی ان صاحب استطاعت ہیں، جتنے بھی، اب تو لوگ ہرن کی بھی قربانی کر رہے ہوتے ہیں. حلال جانور کو قربان کرنے کا اللہ تعالیٰ نے نہیں کہا تھا نا. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم بڑے سے بڑا کروڑوں روپے کا جانور لے کر آئیں، لاکھوں روپے کا جانور لے کر آئیں، شو بازی کریں. یہ مقصد نہیں تھا قربانی کا. قربانی کا مقصد یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تھا اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ان کی زندگی میں سب سے قیمتی، سب سے پیارا اور ایک ایسا چیز جو کبھی وہ اس کو کھونا نہیں چاہتے، وہ ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے. اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب میں یہ دکھایا تھا کہ وہ اپنی سب سے پیاری چیز کو قربان کر رہے ہیں. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ وہ پیاری چیز کیا ہے، تو انہیں سمجھ میں آیا کہ سب سے پیارا تو انہیں اپنا بیٹا اسماعیل علیہ السلام لگتا ہے. تو پھر وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر قربانی کرنے کے لیے گئے تھے. لیکن اللہ بہت رحمان ہے، بہت رحیم ہے، اور اللہ تعالیٰ کو اس قربانی کو ذبح عظیم سے تبدیل کرنا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے جنت سے تنبا بھیجا. تو اب مزے کی بات یہ ہے کہ عید قربان کا جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ مقصد نہیں ہوتا یہ کہ آپ لائیں جانور قربانی کر دیں. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنی انائیں اور اپنے وہ تمام تر معاملات کو ٹھیک کیا جائے جو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے بہت زیادہ ہے. فار ایگزامپل، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اگر کسی سے لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے تو وہ کبھی بھی ان کی طرف جھکاؤ نہیں کرتے کہ بھائی میری انا ہے، یا میں تو اپنی انا پہ کچھ دیکھتا ہی نہیں ہے، میری غلطی نہیں تھی. تو اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی سب سے اس چیز کو قربان کر دیں جو ہمیں پیاری لگتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو. تو آپ اپنی سب سے پیاری چیزوں کو اللہ کی راہ میں قربان کرتے ہیں. آپ لوگوں سے ملیں، عید ملیں، جو چیز آپ کو غلط لگتی ہے اس کے حوالے سے بولیں، لوگوں کو معاف کریں. جو چیز زندگی میں آپ کو سب سے مشکل لگتی ہے، جس پہ آپ کمپرومائز نہیں کر سکتے، اس پہ آپ کو کمپرومائز کرنا یہ سکھاتی ہے سنت ابراہیمی کہ آپ. لیکن یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ لڑائی جھگڑے کر رہے ہوتے ہیں اور پھر جب وہ ایک دوسرے سے ملنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو صرف انا کی وجہ سے یہ کہہ کر بھی نہیں ملا جاتا کہ بھائی ہمیں تو اپنی عزت بہت زیادہ پیاری ہے. تو اللہ تعالیٰ اس دن یہ سبق سکھاتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں اپنی اس چیز کو قربان کر دو جس کو تم کمپرومائز نہیں کرنا چاہ رہے ہو. تو قربانی کا مقصد ہم نے صرف اب یہ سمجھ لیا ہے کہ جانور لا کے قربان کر کے بس ہو گئی قربانی. نہیں، اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بھئی اپنی سب سے خوبصورت چیز کو میرے لیے یا میرے حضور پیش کر دو، اور پھر ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بے حد خوبصورت اجر دیتا ہے. تو بہرحال عرفہ کے دن کی جو سب سے زیادہ مقبولیت ہے وہ یہ ہے کہ 9 ذی الحج کا دن ہوتا ہے، حاجی جمع ہوتے ہیں حج کے فریضے کے لیے. جو حجاج نہیں ہوتے اللہ انہیں بھی محروم نہیں رکھتا، انہیں بھی بخش دیتا ہے، ان کے لیے بھی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے. اس دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یعنی 8 ذی الحج کو خواب دیکھا تھا کہ وہ اپنی پیاری سی چیز کو قربان کر رہے ہیں، اور 9 ذی الحج کو انہیں اس بات کا پورا انڈیا اس کو پراپر ان کو یقین ہو گیا تھا کہ وہ جو خواب دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنی معرفت سے انہیں یہ دکھا دیا تھا کہ وہ اپنی سب سے پیاری چیز کو قربان کر رہے ہیں. اور پھر وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو لے کر اللہ کی راہ میں نکلے تھے. اس دن حضرت ابراہیم کو اللہ تعالیٰ کی معرفت عطا ہوئی تھی اور اسی وجہ سے اس کو یوم عرفہ بھی کہا جاتا ہے. ایک اور بہت ہی انٹرسٹنگ جو واقعہ ہے وہ اس دن پیش آیا تھا وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناسک حج سمجھائے تھے، سکھائے تھے. اور پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھتے تھے کہ بھائی عرفت یعنی جو میں نے آپ کو تعلیم دی ہے کیا آپ نے وہ جان لی؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں کہا کہ عرفت ہاں میں نے جان لیا. تو آخر کار ان دونوں کے سوال کے جواب میں جو کلمہ ادا ہوا وہ ایک ہی ادا ہوا، اور اس وجہ سے یہ جگہ کا تسمیہ بن گیا یعنی عرفت تو یہ عرفات ہو گیا. تو اب یہ اس وجہ سے بھی اسے یوم عرفہ کہا جاتا ہے یا اس جگہ کو عرفات کہا جاتا ہے. تیسری اور انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ حضرت آدم اور حضرت حوا جنت سے اتر کر جب دنیا میں آئے تھے دونوں سب سے پہلے اسی جگہ پر ملے تھے جسے میدان عرفات کہتے ہیں. اس کی تعارف کی مناسبت سے 3 دفعہ اس جگہ کا نام جو ہے عرفہ پڑ گیا کہ
پہلی دفعہ تو حضرت ابراہیم کو خواب میں دکھا اور اللہ تعالیٰ نے 8 ذی الحج کو ان کو خواب دکھایا، 9 کو انہیں پورا یقین ہو گیا کہ ان کا خواب کیا ہے، اور وہ پہنچے اپنے بیٹے کے ساتھ اس میدان میں جسے عرفات کہتے ہیں۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناسک حج سکھایا اور پوچھا کہ عرفات جان لیا، تو انہوں نے کہا عرفات ہاں میں نے جان لیا۔ اس وجہ سے اسے عرفہ کہا جاتا ہے یا عرفات کہا جاتا ہے، تو یہ بھی اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے۔ اس دن اللہ تعالیٰ بے تحاشا رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ سمجھ گئے ہوں گے اور آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ آج کے دن کی کیا فضیلت ہے، کیا اہمیت ہے، اسے عرفہ یا عرفات کیوں کہا جاتا ہے۔ اور میں یہ چاہوں گی کہ آپ مجھے اور میری ٹیم کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔